बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदतरीन दुश्मन अबू लहब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा होने के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इतनी दुश्मनी का मुज़ाहरा करता था कि बाकी सब मुखालफीन उसके मुकाबले में हेज थे। यही नहीं, उसकी बीवी भी अपनी बदबख्ती और शकावत में तमाम हदें फलांग जाती थी। आगाज़ नबूवत से कबल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियाँ सैयदा रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अबू लहब के दो बेटों उतबा और उतैबा से मंसूब थीं। बाज़ रवायात के मुताबिक निकाह भी हो चुके थे मगर रुखसती नहीं हुई थी। जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया तो अबू लहब और उसका पूरा घराना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बदतरीन दुश्मन बन गया। अबू लहब ने अपने दोनों बेटों को हुक्म दिया कि वो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक दे दें। उन्होंने ना सिर्फ तलाक दी बल्कि उतैबा ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शदीद गुस्ताखी भी की। ये वाक़या तफसीर, तारीख़ और अहदीस में तफसीलन मज़कूर है। अबू लहब और उसकी बीवी बावले कुत्ते की तरह हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगे रहते थे। सूरह लहब में दोनों मियाँ बीवी की तबाही और बर्बादी का अल्लाह ताला ने ख़ुद फ़ैसला फरमाया है। इन पर क़यामत के दिन तक लानत भेजी जाती रहेगी। इस वाक़े की तफसीलात तो बहुत हैं मगर हम मुख्तसर तौर पर चंद बातें यहाँ पर नज़र कायरीन करना चाहते हैं। हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि जब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह लहब नाजिल हुई तो अबू लहब की बीवी उम्मे जमील बिनते हरब बहुत सीखपा हुई। वो गुस्से की हालत में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकली। उसके हाथ में पत्थर था और वो गाती आ रही थी। वो कम वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजूक कह रही थी, यानी जिस शख्स की मज़म्मत की जाती है नाउज़ बिल्लाह, हमने उसका इनकार कर दिया। हम उसके दीन को नफ़रत और हकारत की नज़र से देखते हैं और हम उसके हुक्म को ठुकराते हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे थे। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस दुश्मन खुदा को आते हुए देखा तो कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बदबख्त आ रही है और मुझे डर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाथ उठाएगी और गुस्ताखी करेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़िक्र ना करो, वो मुझे नहीं देख सकेगी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद की तिलावत शुरू कर दी। अल्लाह ताला ने कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाया है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप कुरान मजीद की तिलावत में मशगूल होते हैं तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान और मुनकरीन आखिरत के दरमियान वाज़ेह पर्दा हायल कर देते हैं। बनी इसराइल की आयत। उम्मे जमील बढ़ती हुई आई और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हों से पूछा, तुम्हारा साथी कहाँ है? उसने मेरी हिजू कही है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने बर्जस्ता जवाब दिया, इस घर के मालिक की कसम, मेरे साथी ने तेरी हिजू बिल्कुल नहीं कही। ये सुनकर वो पलटी। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उसे दिखाई ही ना दिए और वो ये कहती हुई घर लौटी, कुरैश अच्छी तरह जानते हैं कि मैं उनके सरदार की बेटी हूँ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने इसमें कोई गलत बयानी नहीं की क्योंकि इसकी हुजू हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं की बल्कि रब्बे काबा ने खुद की है। अबू लहब के बेटे उतैबा ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो गुस्ताखी की उसका तज़किरा भी सीरत की किताबों में तफसीलन आया है। इब्ने असाकर ने मोहम्मद बिन इसहाक़ के हवाले से अबू लहब के बेटे उतैबा के हालात में एक वाक़या लिखा है। इसके रावियों में उस्मान बिन उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हों हैं। हब्बार बिन असूद की ज़ुबानी वो बयान करते हैं कि अबू लहब और उसका बेटा तिजारत के लिए मुल्क शाम की जानिब रवाना हुए। मैंने भी उनके साथ रखते सफ़र बांधा। सफ़र पर रवानगी से कबल उतैबा ने कहा, बाखुदा मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाऊंगा और उसके रब के बारे में उसके अकायद की वजह से उसे ज़रूर अज़ियत पहुंचा कर रहूँगा। उसके बाद वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा और कहने लगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इसका इनकार करता हूँ जिसके बारे में तुम कहते हो। इसके लिए सूरह नजम की आयत का तर्जुमा,
وہ قریب آیا اور اوپر معلق ہو گیا، یہاں تک کہ 2 کمانوں کے برابر یا اس سے کچھ کم فاصلہ رہ گیا۔ اس بدبخت نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ درست کلامی اور گستاخی کے علاوہ ایک اور بہت بڑا جرم کیا کہ چہرہ انور کی طرف تھوکا، مگر وہ ناپاک تھوک وجہ عطر پر گرنے کی بجائے دور جا گرا۔ اس کی گستاخی پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی، اے اللہ اس پر اپنے کتوں میں سے کسی کتے کو مسلط کر دے۔ عتیبہ اپنے خیال میں بہت بڑا کارنامہ سر انجام دے کر اپنے باپ کے پاس آ گیا۔ ابو لہب نے پوچھا، پیارے بیٹے تو نے اسے کیا کہا؟ اس نے بتایا کہ میں نے یہ اور یہ کہا۔ اس نے پوچھا، اس پر محمد نے کیا کہا؟ عتیبہ نے بتایا کہ اس نے یہ بدعا دی ہے جس کا اوپر ذکر ہو چکا ہے۔ یہ سنتے ہی ابو لہب کا رنگ اڑ گیا اور اس نے کہا، اے بیٹے خدا کی قسم اس کی بدعا سے میں تمہیں محفوظ نہیں سمجھتا۔ حبار مزید بیان کرتے ہیں کہ ہم سفر شام کے لیے روانہ ہوئے اور ابرہ کے مقام پر ہم نے قیام کیا۔ وہاں ایک گرجا گھر تھا، اسی میں ہم اترے۔ گرجا گھر کے پادری نے ہم سے کہا، عرب بھائیو تم یہاں کیسے نازل ہوئے؟ یہ تو بڑی خطرناک جگہ ہے، یہاں شیر یوں گھومتے پھرتے ہیں جیسے عام علاقوں میں بکریاں۔ یہ سن کر ابو لہب کے اوسان خطا ہو گئے۔ اس نے ہم سے کہا، تم جانتے ہو کہ میں برا آدمی ہوں، میرے مقام و مرتبہ سے بھی تم واقف ہو، میرے تم پر جو حقوق ہیں ان سے بھی بے خبر نہیں ہو۔ اس شخص محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بیٹے کو بدعا دی ہے جس سے میں سخت فکر مند ہوں۔ بس تم سارا سامان اس گرجا گھر کے صحن میں جمع کرو اور اس کے اوپر میرے بیٹے کا بستر لگا دو، پھر اس سامان کے ارد گرد تم سب سو جاؤ۔ حبار کہتے ہیں کہ ہم نے ایسا ہی کیا۔ رات جب سو گئے تو جنگل سے شیر آیا، ہم سب کے چہروں کو اس نے سونگھا مگر کسی کو کچھ نہ کہا، پھر سامان کے بلند ڈھیر پر چڑھ گیا، عتیبہ کے چہرے کو سونگھا اور اسے چیڑ پھاڑ دیا۔ ابو لہب کا برا حال تھا اور وہ کہے جا رہا تھا، میں جانتا تھا میرا بیٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بددعا سے کبھی نہیں بچ سکے گا۔ عتیبہ، ابو لہب اور اس کی بیوی تینوں کا بہت برا انجام ہوا۔ ابو لہب چیچک کی بیماری میں مبتلا ہوا اور گل سڑ کر مر گیا۔ اس کی لاش 3 دن تک پڑی رہی، کوئی اس کے قریب نہ بھٹکتا تھا۔ لوگوں کو ڈر تھا کہ جو قریب جائے گا اسے چھوت کی بیماری لگ جائے گی جس سے وہ مرا ہے۔ جب بدبو پھیل گئی تو لوگوں نے اس کے اہل و عیار کو آڑ دلائی۔ اس پر انہوں نے ان تانوں سے تنگ آ کر کچھ حبشیوں کو اجرت دے کر لاش اٹھوائی، جنہوں نے اسے لمبی لکڑیوں میں رکھ کر ایک گڑھے میں پھینک دیا اور اوپر سے دور کھڑے ہو کر یوں پتھر پھینکے جیسے رجم کیا جا رہا ہو۔ اس کی بیوی جو جمیل کے نام سے معروف تھی، ابو سفیان کی بہن تھی، اس کا نام عروہ بنت حرب تھا، وہ بھی ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مری، اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اس کی گردن میں مونج کی رسی ڈال کر اسے جہنم میں پھینکا گیا ہے۔ وہ اپنے قیمتی ہار پر فخر کیا کرتی تھی اور ڈینگیں مارتی تھی کہ میں یہ قیمتی ہار بیچ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں لگا دوں گی۔ اللہ تعالیٰ نے اسی گردن میں وہ توق ڈالا جس سے شیطان بھی پناہ مانگتا ہوگا۔ اسلام کا دامن کتنا وسیع ہے اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوصلے کتنے بلند ہیں کہ آپ کے بدترین دشمن بھی جب سچی توبہ کر کے آپ کے پاس آئے تو آپ نے کسی کو آر نہیں دلائی، بلکہ ان کے قبول اسلام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوشی سے سرشار ہو گئے۔ بدترین دشمنوں کی اولاد آپ کے پاس آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دھتکارنے کی بجائے سینے سے لگائے۔ ابو لہب کے بیٹے عتبہ نے حالت کفر میں اپنے باپ کے زیر اثر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو طلاق دے دی تھی، تاہم اس کی کوئی گستاخی تاریخ میں مذکور نہیں، جس طرح اس کے بدبخت بھائی کی حرزہ سرائی اوپر منقول ہے۔ لیکن فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور اس کے بھائی معتب کو لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ ان دونوں نے قبول اسلام کی خواہش ظاہر کی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی مبارکباد پیش کی، جنہوں نے اپنے بھتیجوں کو کفر کی ضلالت سے نکال کر اسلام کی روشنی میں لا کھڑا کیا۔
واضح رہے کہ ابو لہب کی بیٹی درہ بنت ابی لہب فتح مکہ سے بھی پہلے ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ پہنچیں اور اسلام لائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بہت تعظیم و توقیر کی اور انہیں اپنے گھر میں مہمان بھی رکھا۔ یہ ابو لہب کی بیٹی تھی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے میری بہن آئی ہیں، میری بہن کو خوش آمدید، مرحبا۔ کفر و اسلام کی کشمکش میں یہ واقعات بڑے ایمان افروز ہیں اور اہل ایمان کے لیے ان میں بہترین دروس ہیں۔ ناظرین، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں، ہمیں اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کریں تاکہ ہم مزید اچھی ویڈیوز بنا سکیں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔